بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مقدمے میں کامیابی کا وظیفہ، چھوٹی سی آیت کا عمل اور نتیجہ آپ کے حق میں۔ مقدمہ یعنی کیس جو عدالت میں لڑا جاتا ہے۔ آج کل کے زمانے میں ہر دوسرا بندہ اپنے حق کے لیے اپنا کیس لڑ رہا ہے اور کئی سال گزر جاتے ہیں لیکن اس کا نتیجہ نہیں ہوتا، یا پھر ہو بھی تو دوسرے کے حق میں ہو جاتا ہے اور پیسے بھی ضائع ہوتے رہتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں لوگ کسی غریب سے بدلہ لینے کے لیے اسے جھوٹے کیس میں پھنسا دیتے ہیں اور وہ بیچارہ عدالت کے چکر لگا کر تھک جاتا ہے۔ اسی وجہ کے لیے آج ہم آپ کے ساتھ ایک خاص وظیفہ شیئر کر رہے ہیں جس کو آپ آگے بھی شیئر کریں تاکہ کسی غریب کی مدد ہو سکے۔ یہ وظیفہ صرف مقدمہ میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، اور ایک بات کہ جو کوئی حق پر ہو صرف وہی یہ عمل کرے، دوسرا نہیں۔ اس عمل کے لیے آپ کو 5 وقت کی نماز ادا کرنا ہوگی اور وقت کی پابندی لازمی ہے اور وضو کے ساتھ کرنا ہے۔ وہ عمل یہ ہے، وظیفہ اور طریقہ۔ مقدمہ میں کامیابی کے لیے پارہ نمبر 15 کی سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 کو 313 مرتبہ پڑھ کر دعا کریں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ کوئی ایک وقت مقرر کر کے یہ عمل جاری رکھیں، یہ آپ کو بچائے گا بھی انشاءاللہ۔ دوستو دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔